بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہر پریشانی کے وقت اللہ تبارک و تعالی کے چار نام پڑھیں، ہر پریشانی ختم ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسے چار نام بتانے والا ہوں، اگر آپ پریشان ہیں تو آپ ان چاروں ناموں کو کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ کوشش کرنی ہے، خود بھی پڑھنا ہے اور آگے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا۔ یا اللہ، یا ہادیو، یا رحمانو، یا رحیمو،